الحمد لولي والصلاة والسلام على نبيه الوزن والفضل والعدل والنظم والعزم بالجزم بوحدته وبكبريائه وبسبحان وبإتقان وبإعلان وبإيمان وبإرفان وبسلطان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا واحدا بلا جدد ومدد ونسب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مماثل له لا بلد ولد جلد جسد رسوى عزوى نسبا ولا عيب طاب له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وأيدنا ومؤيدنا ونبينا وحبيبنا وطبيبنا وكريبنا معصومنا ومخدومنا ومنظومنا ومقسومنا ومطلوبنا ومقصودنا ومحبوبنا ومعشوقنا وأجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق پوری کائنات سے بڑے آقا پوری کائنات سے دب کے بولو پوری کائنات سے پنجابی چ کہہ دینے پوری کائنات تو وڈے آقا پوری کائنات تو جس آقا دا غلام علی ہوئے اس آقا دی اپنی علویت کا عالم کیا ہوگا سمجھ میں آ رہی ساری کائنات سے بڑے آقا آسمانوں سے بڑے آقا آسمانوں سے بڑے آقا اور زمینوں سے اور شرق و غرب و شمال و جنوب سے اے جڑے آسمان ہے نہیں آسمان یہ تو نبی پاک دی اڈی تو بھی لوکے نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں خطبہ پڑھ رہا ہوں اور ابھی تقریر آگے شروع کروں گا پر یہ آپ کے بڑے زبردست قسم کا آپ نے کلام پڑھ کے گرما دیا ہے مجھے اور مجھے نجوے شروع میں پہنچا دیا آپ نے خدا بزرگ و برتر آپ کو نزت و ندرت و ترقی و کمال عطا فرمائے اور حب علی کی نعمت جو دے رکھی ہے اس نے مالک نے آپ کو اس کی خیرات اللہ سبحانہ یہاں پر بیٹھے ہوئے ایک ایک بچے اور ایک ایک بوڑھے اور ایک ایک جوان کو عطا فرمائے اللہ اکبر کبیرہ توجہ رہے توجہ ٹھنڈے ٹھنڈے لہجے میں ہم باتیں شروع کریں گے اور پھر بڑی پیک پہ چلی جائے گی بات اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت بریلوی فرماتے ہیں فاضل بریلوی آپ فرماتے ہیں کہ جب اعلیٰ رسول اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسولوں کے افسر جب معراج کی رات گئے نا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں بڑا یہ لہرا کہ بہر وادت کے مٹ گیا نام ریگے کا سرف اسٹیج پر جو حضرات علماء کرام تشریف فرمائے یہاں ان کی توجہ کا طلبگار ہوتے ہوئے بڑا یہ لہرا کہ بہر وادت کے مٹ گیا نام ریگے کسرت فلک کے ٹیلوں کی کیا حقیقت فلک کے ٹیلوں کی ٹیلے سمجھے ہو نا فلک کے ٹیلوں کی کیا حقیقت یہ عرش و کرسی دو بلبلے تھے اعظم الخلق پوری کائنات تو وڈے آقا اللہ کی جڑی کرسی ہے نا کرسی ہو سماواتے والا اس کرسی سے بھی بڑے آقا رب کا جو عرش ہے اس سے بڑے آقا اور رب جڑی جنت بنائی ہوئی ہے نا وہ جنت ایڈی جی ہے وڈے آقا سمجھ آ رہی جی
اس جنت سے بڑے آقا, اور وہ جنت حسین صرف ہے ہی اس لیے کہ اس پر جگہ جگہ پر محمد علی کا نام لکھا ہوا. یہ ہے اس جنت کی حقیقت ساری, ساری کائنات سے بڑے آقا, اعظم الخلق و اشرف الخلق و احسن الخلق و اجمل الخلق و اکمل الخلق و اطہر الخلق و اطیب الخلق و اعلم الخلق و احلم الخلق و افصح الخلق و امجد الخلق و ابلغ الخلق و اول الخلق و اعلی الخلق و افضل الخلق و اول الخلق و انور الخلق من الحسن و السدار والولایت والعنایت والحکایت والامامت والامانہ اعلانا و اولانا و اجلانا و ازہدنا و اخترانا و اکبرانا و اولانا و آخرانا و ظاہرانا و باطنانا و اقربانا و اعرفانا و اعلمانا و اطیبانا و اطہرانا و انورانا اکمر انور اجدر اکسن اکمل اشرف افسح ابلغ اطہر اول آخر ظاہر باطن اللہ ثم نشهد ان محبوب ربنا وصمدنا وندلنا وجدلنا ورونوں کے جو دوران اے ساڑیاں قدان دی رونق, اے جڑی ساڑیاں قدان نہیں قدان انہ قدان دی رونق ورونوں کے جو دوران اے نا و تبریک و بجوتنا تے ساڑیاں کراں وچ برکت دا سبب و تبریک و بجوتنا و قرات و عیوننا و تطہیر و صدورنا و تنویر و قلوبنا و سبب و تغفیر ذنوبنا و علت و تقبیل حسناتنا و قاسم و رزق رازقنا حبیب و مجیب و منیب و قریب و ربنا غدوتن قدوتن ندوتن نزمتن رتبتن اسوتن حسنا بدلائل القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة ثم صعيدا الى سدرة المنتهى مقام اصلی. گل تو یہی سننے والی سی جڑی آخری سی, سمجھ آئی جی؟ گل یہی سننے والی سی جڑی میں آخری کر دیتی ہے. چلو اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألکم علی اجرا الا المودۃ فی القربٰ صدق اللہ العظیم. عن زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ قال قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوما فینا خطیبا بماء یدعا خما بین مکہ و المدینہ فحمد اللہ تعالی واسنا علیہ ثم وعظ وزقا ثم قال الا یا ایہا الناس یا ایہا الناس انما انا بشر یوشک وان یاتی یا رسول ربی فاجیب وانا تارکم فیکم ثقلین اولہما کتاب اللہ فیہ الہدی والنور فاستمسکوا بکتاب اللہ فحث على كتاب الله تعالى ورغب فيه ثم قال وإطرتي أهل بيتي أذكركم الله في آل بيتي أذكركم الله في آل بيتي أذكركم الله في آل بيتي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رواه مسلم. وعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا تارك فيكم أولهما كتاب الله وآخذهما اعظم من الآخر اولهما کتاب اللہ تعالی حبل ممدود من السماء الى الارض وآخرهما اطرتی
وَلَنْ يَتَفَرَّقَا حَتَّى يَرِدَا عَلَيَّ الْحَوْضُ فَانْظُرُوا كَيْفَ تَخْلُفُونِ فِيهِمَا أَوْ كَمَا قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَعَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا قَالَتْ خَرَجَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ غَدَاةً وَعَلَيْهِ مِرْكَمٌ مُرَاحًا مِنْ شَعْرِ الْأَسْفَرِ فَجَاءَ الْحَسَنُ بْنُ عَلِيٍّ فَدَخَلَ مَعَهُ ثُمَّ جَاءَ الْحُسَيْنُ بْنُ عَلِيٍّ فَأَدْخَلَهُ ثم جاء الحسین بن علی فدخل معه ثم جاءت فاطمہ فادخلها ثم جاء علی فادخله ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا وعن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان الله تعالى جعل ذريه كل نبي في صلبه وان الله تعالى جعل ذريتي في صلب علي بن ابي طالب الله الله او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وعن عائشه رضي الله تعالى عنها یہ اما عائشہ ہے سچے پیو دی سچی تھی سچے پیو دی سچی تے سچے نبی دی سچی بیوی تے سچے مومنوں کی سچی ماں عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن جبریل علیہ الصلوۃ والسلام قال قلبت مشارق الارض ومغاربها لم ارى رجلا افضل من محمد ولم ارى بیت افضل من بیت بنی ہاشم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا سیدی یا محبوب اللہ اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد النور النور صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ وصحبہ اجے بہت ساری حدیث شریف میں تلاوت کرنیاں نے لیکن نال نال کردا جس کوشش کر کے کیونکہ میں نے محسوس کیا اگر زیادہ لمبی توڑی عربی عبارات پڑھی تو مجمع بور ہو جائے گا کیونکہ سمجھ نہیں نا آتی سمجھ وہی آتی